نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. کیا ہم نے تیرا سینہ نہیں کھول دیا اور تجھ پر سے تیرا بوجھ ہم نے اتار دیا جس نے تیری پیٹھ توڑ دی تھی اور ہم نے تیرا ذکر بلند کر دیا. بس یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے, بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے. بس جب تو فارغ ہو تو عبادت میں محنت کر اور اپنے پروردگار ہی کی طرف دل لگا. مکی دور میں نازل ہوئی. مکی دور ہجرت مدینہ سے پہلے کا دور ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے انعامات کا ذکر فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کامیابی کی بشارت دی. اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم سکھایا اس کا ذکر اس صورت میں فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند کر دیا ہے. اور اس کے ساتھ یہ قانون بھی بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر مشکل کے ساتھ آسانی رکھی ہے, اس لیے انسان کو زندگی میں مشکل حالات میں گھبرانا نہیں چاہیے بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. شکریہ.